जी नाज़रीन, वेलकम बैक। नाज़रीन, अभी प्रोग्राम के दोबारा बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। तो एक साल मुकम्मल हो गया है हुकूमतों को, नई जो हुकूमतें बनी है वफाकी सतह पर और सूबाई सतह पर। तो डॉक्टर फरीद प्राचा साहब, ये एक साल जो है हुकूमतों का मुकम्मल हुआ है, तो आप ये क्या समझते हैं कि इन नई हुकूमतों ने एक साल में क्या खोया, क्या पाया? आप समझते हैं कि जो इन्होंने वादे किए थे उसकी तरफ कोई पेशरफ्त हुई है, या सिर्फ गुफ्तगू ही हो रही है अभी और इफ्तिताह ही हो रहे हैं? देखिए, शायद अवाम ने ही कुछ खोया है, हुकूमतों ने तो कुछ नहीं खोया। जी। सवाल यह है कि जो कुछ अगर कुछ काम होता है तो उसमें फिर इतनी इश्तिहारी और तशहीरी जी। मुहिम नहीं होती। जी। जहाँ इतनी मसनूई मुहिम चलाने की जरूरत हो कि पूरे पूरे अखबारात के पहले पेज जो हैं वो हों और बड़ी टीवी मुहिम चलाई जाए, जी। तो वो वहां ही होती है कि जहाँ पर जमीन पर और ग्राउंड पर उतनी चीजें ना हो कि जहाँ पे लोगों को जी। आपको मसनूई तौर पर कायल करने की जरूरत पड़े। इस वक्त इंडिकेटर्स जो हैं वो ऐसे हैं कि जिनके जरिए से कोई बहुत बुनियादी किस्म की चीजें तब्दील होती हुई नजर नहीं आती। कॉस्मेटिक सी कार्रवाइयां हैं, ये कॉस्मेटिक कार्रवाइयां हर हुकूमत करती है और हर हुकूमत के लिए लोगों को बताने के लिए कोई ना कोई चीज जो है वो होती है। लेकिन न जहां तक ताल्लुक होता है कि बुनियादी तब्दीली वो होती है कि आप की कर्जों की मईशत कितनी तब्दीली हुई, सही। सही। आपने सूदी मईशत का खात्मा किस तरह से किया, सही। आपने जो शहाना अखराजात हैं उनमें क्या कमी की, सही। आपने प्रोटोकॉल को किस तरह से खत्म किया, हम्म। आपकी हुकूमत ने आम आदमी की भलाई के लिए क्या हम्म। इकदाम किए, ज़राअत जो हमारी मुल्क की बुनियादी मईशत है उसके इस्तेकाम के लिए क्या फैसले किए गए, सही। हमने एक्सपोर्ट के लिए और बैरूनी इन्वेस्टमेंट के लिए क्या इकदाम किए गए, और इंपोर्ट बिल कम करने के लिए सही। क्या हमने फैसला किया। आईपीपीस के बारे में जिसमें जमात इस्लामी ने बहुत बड़ी एक मुहिम चलाई, आईपीपीएस के हवाले उस से तो सिलसिले कुछ का पेशरफ्त आवाम हुई को है कोई डॉक्टर फायदा साहब। हुआ, जी। तो कोई इंडिकेटर ऐसे नहीं है कि हम्म। जिसपे हमें ये महसूस हो कि हम्म। आवाम को कोई उनके हिस्से में कोई लेकिन डॉक्टर रिलीफ साहब, आया। हुकूमत की तरफ से कोई तो दावा किया जी, जाता है कि हमने अफरात ज़र पे काबू पाया है, तरसीलात ज़र बेहतर हुई हैं। बिल्कुल बिल्कुल यही यही मैं भी अफरात ज़र पे को काबू पाया। तो जी। कोई चीज ऐसी नहीं है कि जिससे हम ये कहें हम्म। कि कोई हमारी हुकूमत ने कोई मुस्तहकम काम किया, कोई सेहत के लिए अवाम को कोई जी। उन को कोई रिलीफ मिला, जी। कोई तालीम के रास्ते पे कोई में हुआ। सही। तो हमने आमा के लिए तो मतलब ये है कि लोग तो वही तालीम के लिए जी। वही फिलॉसफी है जी। कि आपके पास पैसा है तो बच्चे को पढ़ाएं, पैसा सही। है तो इलाज करवाएं, सही। पैसा है तो अपनी जी। हिफाजत करें। जी। जी। तो और कहाँ पैसा है, किसी के पास है नहीं। सही। टैक्स पे टैक्स बढ़ा रहे हैं जी। जी लोग, बिल्कुल। बिलवास्ता टैक्स जो है वो जी। बढ़ते चले जा रहे हैं, जी। जी। और बराह रास्त टैक्स का सिस्टम जो है जी। वो जी। कोई अच्छा डॉक्टर नहीं साहब, है इसी बात कि को जिनको आगे टैक्स बढ़ाते देना हैं। चाहिए वो नहीं दे अमजद रहे। इकबाल साहब तो से इसी वही हवाले से चीजें। पूछते हैं। अमजद इकबाल साहब, आप गुफ्तगू सुन रहे हैं फरीद प्राचा साहब की, वो तो कहते हैं कि हुकूमत ने कुछ नहीं किया। तो हुकूमत की तरफ से तो दावा है कि हमने मईशत को चलाने के लिए बहुत कुछ किया, मुल्क को आगे बढ़ाने के लिए बहुत कुछ किया। तो आप क्या कहते हैं कि एक साल में मौजूदा हुकूमत के क्या कारनामे हैं, इन्होंने क्या क्या कारकर्दगी जो है वो अपनी दिखाई है? अमजद इकबाल साहब, आपको मेरी आवाज़ आ रही है? जी। जी। अच्छा नए साहब, अमजद इकबाल साहब को तो आवाज़ नहीं आ रही, शायद कोई सिग्नल का इशू है कोई। हमने तो आप ये बताएं कि इस वक्त जैसे फरीद प्राचा साहब कह रहे हैं कि हुकूमत जो है वो आवाम को रिलीफ देने में नाकाम रही है, तो आप क्या कहते हैं? बिल्कुल जी, मैं उनकी बात की तईद करता हूँ। जी। एक फ़ौज ज़फ़र फ़ौज जो है ना वो वज़रा की आ गई है, जी। वो भी अखराजात जो है ना वो हुकूमत के जो कंधों पे पड़ेंगे। जी। जी। इस हुकूमत को चाहिए था कि अपने अखराजात कम करते, जी। आमदनी के मुताबिक अखराजात कम होते, आमदनी ज़्यादा होती, फिर तो हम समझते कि सिग्नल जो है ना मईशत के जी। वो संवर रहे हैं, वो बेहतरी की उम्मीद पैदा हो रही है। सही। आप कह सकते हैं कि जो महंगाई की जो रफ्तार से जिस तेज़ी से जी। आगे बढ़ रही, उसमें थोड़ी सी कमी आई है। जी। जी। लेकिन महंगाई हो रही है। पिछले हफ्ते का महंगाई का देख लें, जी। जी। जो फिगर आए हैं उसमें 0.2527 जो है ना वो महंगाई हर हफ्ते में
جو ہے نا وہ 1/4% جو ہے نا وہ مہنگائی ہو رہی ہے. صحیح. تو اس کے علاوہ آپ اگر پنجاب حکومت کو دیکھیں سوائے صاف ستھرے پنجاب کے مجھے تو کوئی ایسی چیز نظر نہیں آ رہی. یہ خواب دیکھتے رہے دعوے کرتے رہے, ان کو کوئی روک سکتا ہے؟ تو دعوے کرنے سے یا خواب دیکھنے سے میرا مطلب ہے کہ حقیقت تو نہیں بن جاتی. اتنا ضرور ہوا ہے کہ پنجاب حکومت ہمیں پتہ چلا ہے کہ انہیں راول ڈیم میں ایک سی ایم جو ہے نا کیمپ آفس بنا دیا ہے, اور جس طرح کا پروٹوکول لے رہے ہیں اور جس طرح ادھر لوگ جل رہے ہیں, دہشت گردی ہو رہی ہے, لوگ مر رہے ہیں, بے روزگاری, اور یہ مزے سے جناب ہارٹ اینڈ کیٹل شو دیکھ رہے ہیں, ہارس اینڈ کیٹل شو دیکھ رہے ہیں, پیسے اڑائے جا رہے ہیں, لمبی لمبیاں گاڑیاں, بہت بڑا ایک پروٹوکول کانوائے ہے. تو یہ نہیں لگتا ہمیں, تو کچھ نظر نہیں آیا کہ ملک جو ہے ترقی کی طرف جا رہا ہے, بلکہ ملک جو ہے وہ نیچے جا رہا ہے. اور ہم ایک دن ضرور میں آپ کو بالکل یہ کہنے میں حق بجا ہوں کہ ہم غربت کی دلدل میں دھنسے جا رہے ہیں. اور یہ جو حکومت ہے ہماری, ان کو بالکل حکومت کو غریبوں کے مہنگائی کے بارے میں کوئی نہ خبر ہے, نہ اس کے لیے وہ کام کر رہی ہے. لوگوں کے پاس ایک وقت کا کھانا ہے تو دوسرے وقت کا کھانا نہیں ہے, ان امپلائمنٹ ہے, ملیں بند ہو رہی ہیں. مجھے ابھی فیصل آباد سے پتہ چلا ہے 167 ٹیکسٹائل سے کہ متعلقہ ملز بند ہو رہی ہیں, بے روزگاری بڑھ رہی ہے, رمضان آ گیا, ان کا دیکھ لیں رمضان پیکج کیا انہوں نے دیا. انڈیا کے مودی نے تمام رمضان المبارک میں مسلمانوں کے لیے 50% چیزیں لیس کر دی ہیں. مجھے بتایا جائے انہوں نے کیا دیا. 100% مہنگی ہوں گی. ڈاکٹر فرید پراچا صاحب, عید کے بعد کوئی جماعت اسلامی ایک احتجاجی تحریک شروع کرنے جا رہی ہے, اس احتجاجی تحریک کا مقاصد کیا ہوں گے, اس بارے میں ذرا ہمیں تفصیلات بتائیے. وہی ہماری بنیادی تحریک ہے کہ حق دو عوام کو. ہم یہ کہتے ہیں کہ عام آدمی کو بھی کو حق ملنا چاہیے. یہ پہلے ہم نے حق دو گوادر کو, حق دو کراچی کو, حق دو بہاول نگر کو, مختلف علاقوں میں ہم نے یہ شروع کی تھی, فیصل آباد وغیرہ. اب ہم نے پورے ملک کے عوام کے لیے, اور اس میں بنیادی فوکس ہمارا آئی پی پیز اور بجلی جو اس پہ ہم نے 14 دن دھرنا دیا تھا, بنیادی فوکس تو اس پہ ہے. لیکن نہیں, اس کو ہم ملک گیر کر رہے ہیں. پھر اس میں ہم ڈویژنل لیول پہ اور مختلف اضلاع, پھر ہم اس کو بڑھائیں گے. اور اس میں لانگ مارچ بھی شامل ہے. اس میں ملک کے مختلف صوبائی ہیڈ کوارٹر اور اسی طرح سے جو مختلف مقامات ہیں ان کو پھر ہم نے پورا ایک پروگرام اس کا بنایا ہے, اور اسلام آباد اس کا فوکس پوائنٹ ہے. تو وہ ہم انشاءاللہ تعالی اس کو لے کے اٹھیں گے, اور اصل ہمارا مقصد یہ ہے کہ عوام کو ہم ریلیف دلائیں. اچھا ڈاکٹر فرید پراچا صاحب, جو حکومت نے وعدہ کیا تھا آپ سے آئی پی پیز کے معاملے کے, آئی پی پیز کو ختم کر دیں گے, تو اس حوالے سے کوئی پیش رفت ہوئی ہے حکومت کی طرف سے؟ جی, میں دیکھو 5 پہلے ختم کرنے کا انہوں نے کہا کہ 5 آئی پیز کے ساتھ ہمارے معاملات ختم ہوئے, پھر 15 کی بات ہوئی. لیکن 5 ہو یا 15 ہو, لوگوں کو ابھی تک اس کا کوئی ریلیف نہیں ملا. اور اب بھی جو بات کرتے ہیں وہ اف اور بٹ کے ساتھ ہوتا ہے, اور معاملات کو کوئی کھینچ کھانچ کے لے کے آ رہے ہیں کہ ہم نے جو ہے وہ آئی ایم ایف سے مانگی ہے, کہ مؤدبانہ گزارش ہے کہ اگر آپ اجازت دیں تو ہم اپنے عوام کو کوئی اس کا ریلیف دیں. تو جہاں حکومتیں اتنی فدویانہ قسم کی ہوں اور اجازتیں مانگ کے کر رہے ہوں, وہ عوام کو کیا ریلیف دے سکتی ہیں؟ تو بجٹ تک کوئی لگتا ہے کھینچ کھانچ کے لے جانا چاہ رہے ہیں, پتہ نہیں یعنی کیا ہے کہ یہ دینے والے بھی خود ہیں, لینے والے بھی خود ہیں. بالکل انہی کے ہی ہیں, حکمرانوں کے ہی ہیں سارے آئی پی پیز. دونوں طرف خود دی ہے. جی بالکل ٹھیک ہے. اچھا نیازی صاحب, یہ حکومت ہر مہینے جو ہے ایف بی آر وہ ٹیکس وصولی میں ناکام رہتی ہے, اور وفاقی وزیر خزانہ کا کہنا ہے کہ ہم کب تک تنخواہ دار طبقے کے اوپر بوجھ بنتے رہیں گے, اور جہاں سے ہمیں ٹیکس لینا ہے ہم وصول نہیں کر پاتے. خود وزیر خزانہ نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہم جو ہے وہ ٹیکس وصول کرنے میں ناکام ہے. تو اس طریقہ کار کو پھر کیسے بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ دیکھیں, اس سے بڑی بے بسی کیا ہو سکتی ہے. ایک ریاست کا ایک وزیر خزانہ وہ کہتا ہے کہ ہم بے بس ہیں. جو الیٹ کلاس ہے, جو بڑے بڑے لوگ ہیں, جیسے ابھی فرید پراچا صاحب فرما رہے تھے, ڈاکٹر صاحب
وہ جن کے سبب ہوئے ہم بیمار اسی اطار کے لونڈے سے دوا لینا پڑی. بھائی آئی پی پی یہ حکمرانوں کا ہے یا ان کے متعلقہ لوگوں کا ہے, زرداری خاندان کا ہے, کوئی راجہ رینٹل کا ہے, کوئی شریف خاندان کا ہے, یہ کیسے کم کریں گے؟ ان کی جرت ہی نہیں ہے. آئی ایم ایف بیکاری کی جرت ہے کہ وہ کسی جس سے بھیک مانگتا ہو اور وہ ان کا وہ گھر کا بجٹ بنا سکے یا چیزوں میں اپ ڈاؤن کر سکے؟ ایسا نہیں ہو سکتا. آپ ٹھیک ایک سیاسی جماعت ہیں, آپ تحریک چلائیں, آپ اگر عوام میں ان ہونا چاہتے ہیں تو آئے ہمارے ساتھ. آپ پی ٹی آئی یہ جو گرینڈ الائنس بن رہا ہے اس میں آ کے آپ اپنا حصہ ڈالیں تاکہ آپ کا بھی نام شامل ہے. بالکل ٹھیک ہے. باقی یہ جو طریقہ ہے نا, دیکھیں آپ جتنی بھی حکومتیں آئی ہیں سب کا ایک ہی رونا تھا کہ ہم انکم ٹیکس جو ہے وہ صحیح طرح سے کلیکٹ نہیں کر پا رہے, اور یہ درست بھی ہے کسی حد تک. اگر آپ نے انکم ٹیکس کو جو ہے نا وہ جن لوگوں نے دینا ہے, جن پہ لاگو ہوتا ہے, ان سے اگر آپ نے ریکور کرنا ہے تو یہ کرپشن ختم کرنی ہوگی. پھر اس کے لیے اس کی اوور ہالنگ کرنی ہوگی ایف بی آر کی. جب تک ایف بی آر کی اوور ہالنگ نہیں ہوگی اور مکمل طور پر جو ٹیکس کلیکشن جو 100% درست لیول پہ جب تک اس کو ایف بی آر کو بااختیار اور کرپشن فری ادارہ نہیں بنایا جائے گا, ایف بی آر سفید ہاتھی ہے. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں نیازی صاحب. ہمارا ٹارگٹ اچیو نہیں ہو رہا. آپ اس کو بااختیار نہیں بنائیں گے, اس کی اوور ہالنگ نہیں کریں گے ایف بی آر کی, تو یہ جو ٹیکسوں کا معاملہ یہ ٹھیک نہیں ہو سکتا. تو اسی کے ساتھ ناظرین ہمارے پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچتا ہے. میں اپنے مہمانان نگرامی رفیع اللہ نیازی صاحب اور امجد اقبال صاحب اور ڈاکٹر فرید پرچا صاحب کے بہت مشکور ہوں کہ جنہوں نے وقت نکالا اور پروگرام میں شامل ہوئے. ناظرین اپنے میزبان سعید الوی کی اجازت دیجیے. اللہ حافظ.